أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. وكذب به قومك وهو الحق. قل لست عليكم بوكيل. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. صدق اللہ العظیم. ترجمہ یہ ہے، آپ کہیے کہ اس پر بھی وہی قادر ہے کہ تم پر کوئی عذاب تمہارے اوپر سے بھیج دے یا تمہارے پاؤں تلے سے، یا کہ تم کو گرو گرو کر کے سب کو بھڑا دے اور تمہارے ایک کو دوسرے کی لڑائی چکھا دے. آپ دیکھیے تو صحیح ہم کس طرح دلائل کو مختلف پہلوؤں سے بیان کرتے ہیں کہ شاید وہ سمجھ جائیں. اور آپ کی قوم کے لوگ اس عذاب کی تکذیب کرتے ہیں، حالانکہ وہ یقینی ہے. آپ کہہ دیجئے کہ میں تم پر عذاب واقع کرنے کے لیے تعینات نہیں کیا گیا ہوں. ہر خبر کے وقوع کا ایک وقت ہے، فوراً قریب جان لوگے. تو پچھلی آیات میں دلیل عقلی کا بیان تھا، اور اس میں ساتھ ساتھ یہ بھی بیان ہوا کہ مصائب کو دور کرنے والی صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اس کے علاوہ اور کوئی نہیں. تو اب یہاں قل هو القادر، یہ تخفیف دنیاوی ہے، اور اس میں یہ بھی بیان کیا جا رہا ہے جی کہ اللہ تعالیٰ جس طرح مصائب کا دور کرنے والا ہے، اس طرح وہ عذاب کو بھی مسلط کر سکتا ہے. تو بہرحال فرمایا گیا ان آیات میں کہ اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کاملہ کے دوسرے رخ کو ظاہر فرماتے ہیں، اور اپنے غلبہ قہر و قدرت و یکتائی پر دوسری دلیل قائم فرما رہے ہیں. اور بتایا جاتا ہے کہ تم کو خدا کی طرف سے مہلت مل جانے یا اس کے درگزر کر دینے سے بے فکر نہ ہونا چاہیے، بلکہ جس طرح وہ قادر مطلق معبود حقیقی شدائد و مصائب سے نجات دے سکتا ہے، جیسے پچھلی آیت سے معلوم ہوتا ہے، اسی طرح اس سے یہ بھی قدرت ہے کہ کسی قسم کا عذاب مسلط کر کے ہلاک کر دے. یہ قل هو القادر علی ان یبعث علیکم عذابا، اس کو قدرت ہے کہ تمہارے اوپر کوئی عذاب مسلط کر دے. جی پھر عذاب کی تین قسمیں بیان فرمائی، من فوقکم، جی کہ اوپر سے آئے. دوسرا یہ من تحت ارجلکم، پاؤں کے نیچے سے آئے. تیسرا کیا ہے، او یلبسکم شیعا الی آخر، تیسرا یہ کہ تم کو آپس میں گرو گرو کر کے سب کو آپس میں بھڑا لڑا دے، یعنی آپس کی پھوٹ، جنگ و جدال، باہمی خون و ریزی، فرقہ بندی، پارٹی بازی میں گرفتار کر دے، اور ایک دوسرے کے ہاتھ سے قتل و قید یا ذلت کے عذاب میں مبتلا کر دے. اس کے بعد فرمایا وَكَذَّبَ بِهِ قَوْمُكَ وَهُوَ الْحَقُّ، تو فرمایا کہ دیکھو درمیان میں یہ بھی ہے، انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون، کہ دیکھو اللہ تعالیٰ کس طرح وضاحت کے ساتھ بار بار کیا آیات کو بیان فرماتے ہیں تاکہ تم اللہ کی آیات اور اس کے دلائل پر غور کرو اور بات کو سمجھو. مگر مشرکین مکہ ان خوف اور عذاب کی باتوں کو سن کر بجائے تصدیق اور عبرت کے کذب بھی قومک، اس عذاب کی تکذیب کرتے ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وقوع عذاب کا وقت پوچھتے ہیں، کب آئے گا، متى هذا الوعد، جی اور وعدہ مانگتے ہیں کہ فلاں روز عذاب آیا تو ہم تمہاری بات مان لیں گے، چلو عذاب لے آؤ نا، فلاں دن آیا نا تو ہم اسلام قبول کر لیں گے. کیونکہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ سب کچھ معاذ اللہ جھوٹی دھمکیاں ہیں، عذاب وغیرہ کچھ نہیں آنا ہے. تو اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کو فرمایا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی قوم اس حق و صداقت کا انکار کرتی ہے. وَكَذَّبَ بِهِ قَوْمُكَ وَهُوَ الْحَقُّ، حالانکہ عذاب کا آنا برحق ہے، جی، اور فرما دیجیے قل لست علیکم بوکیل، میں کوئی اس کا دروغہ تو نہیں ہوں، ٹھیک ہے۔ تو بہرحال وہ پوچھتی ہے کہ عذاب کب آئے گا، اور آپ جواباً ان سے یہی کہہ دیں کہ قل لست علیکم بوکیل، میرا یہ منصب نہیں کہ تمہاری تکذیب پر خود عذاب نازل کر دوں یا اس کے وقت اور نوعیت وغیرہ کی تفصیل بتلاؤں، میں تم پر کوئی دروغہ بن کے تو نہیں آیا اور نہ عذاب کے واقع کرنے کی خدمت پر متعین ہوں، میرا کام تو صرف باخبر اور متنبع کر دینا ہے، آگے چیز کے وقوع کا علم کہ عذاب کب آئے گا، کیسے ہوگا، کس طرح ہوگا، جو وہ وقوع کب ہوگا، یہ اس کا علم الہی کے اندر ایک وقت مقرر ہے، جب وہ وقت آ جائے گا تو خود جان لو گے۔ لکل نبأ مستقر، ہر خبر کے لیے کیا ہے استقرار کا وقت ہے، یعنی استقرار و وقوع، تو نبع سے مراد معاملہ ہے کہ ہر معاملہ ایسا ہے کہ اس کا ایک وقت خاص ہے، جی تو تمہیں پتہ چل جائے گا، جس سے میں تمہیں ڈرا رہا ہوں کہ وہ کہاں تک سچ ہے، جب آئے گا نا تو سمجھ آ جائے گی، پھر نانی یاد آ جائے گی، اب تمہیں اختیار ہے مانو یا نہ مانو۔ بہرحال جو وعدے وعید قرآن کریم میں کیے گئے ہیں وہ پورے ہو کر رہیں گے، البتہ ہر چیز کا وقت اللہ کے ہاں مقرر ہے، جب وقت آ جائے گا وہ چیز ہو کر رہے گی اور اس کا نتیجہ تمہاری آنکھوں کے سامنے آ جائے گا۔ تو یہاں اس آیت میں عذاب کی تین قسمیں، اوپر کا عذاب، نیچے کا عذاب، اور اس طریقے سے کیا ہے آپس میں کیا ہے اختلافات کا عذاب، تو اس کی تفصیل کچھ یوں ہے جی کہ عذاب من فوقکم، یعنی عذاب جو اوپر سے آئے، دوسرا جو نیچے سے آئے، تیسرا جو تم کو گرو گرو کر کے آپس میں ایک دوسرے سے بھڑا دے۔ تو ایسے عذاب پچھلی امتوں پہ بھی آئے ہیں جی، پہلی قوموں پر اس قسم کے عذاب آتے رہے ہیں، تو ان کا ذکر آگے کیا جا رہا ہے کہ جیسے نوح علیہ السلام کی قوم پر عذاب آیا تھا اوپر سے، کہ آسمان کے دھانے کھل گئے اور بارش ہی بارش، جی بہت زیادہ بارش ہوتی رہی جی، اور اس طرح قوم عاد پر ہوا کا طوفان مسلط ہوا تو یہ بھی اوپر سے آئی، اس طرح لوط علیہ السلام کی قوم پر اوپر سے پتھر برسائے گئے، اس طرح اصحاب فیل کا جو قصہ ہے، انہوں نے جب مکہ مکرمہ پر چڑھائی کی تھی تو پرندوں کے ذریعے ان پر ایسی کنکریاں اوپر سے برسائی گئیں کہ فجعلہم کعصف معقول، کہ ان کو بھوسے کی طرح کر دیا، ان کا بھرسکس نکال دیا۔ تو یہ صورتیں تھیں پچھلی قوموں میں اوپر سے عذاب آنے کی جی، اسی طرح نیچے سے آنے والے عذاب کی بھی مختلف صورتیں پچھلی قوموں میں گزر چکی ہیں، مثلا نوح علیہ السلام کی قوم کے بارے میں تو جہاں اوپر کا عذاب آسمانی بارش کے ساتھ آیا تو نیچے کا عذاب بھی تو آیا، وفارت النور جی کہ زمین نے پانی ابلنا شروع کر دیا تھا، تو غرض اوپر نیچے کے دونوں عذابوں میں بیک وقت قوم نوح کے لوگ گرفتار ہوئے، قوم نوح گرفتار ہوئی۔ تو اس طرح فرعون کی قوم وہ زمینی عذاب میں یعنی سمندر کے پانی میں غرق کر کے ہلاک کر دی گئی، اس طرح قارون بھی زمینی عذاب میں گرفتار ہوا، تو یہ نیچے کا عذاب ہوا جی، فخسفنا بھی وبدارہ الارض، کہ ہم نے کیا ہے قارون کو اور اس کے پورے گھر کو، خزانے کو، اپنے خزانوں سمیت زمین میں دھنسا دیا تھا۔ تو ایک تفسیر تو یہ ہوئی، ظاہری اوپر نیچے مراد ہے، لیکن ایک تفسیر اوپر نیچے کے حضرت عذابوں کی جی حضرت عبداللہ بن عباس سے منقول ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ عذاب اوپر کا جو ہے نا، اس سے مراد یہ کہ تمہارے اوپر ظالم بادشاہ اور بے رحم حکام مسلط ہو جائیں گے، جیسے آج کل ہمارے اوپر ہیں جی، بالکل ظالم ہیں، دن بدن مہنگائی کرتے جا رہے ہیں، عوام کا کوئی خیال ہی نہیں ہے جی، بس جبراً ٹیکس پر ٹیکس لگائے جا رہے ہیں، اور غریبوں کا جینا جو ہے اب دوبھر ہو چکا ہے، وہ بیچارے فاقوں سے وقت گزارنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ اور نیچے کے عذاب سے مراد یہ ہے کہ اپنے ماتحت مثلا نوکر ہیں، غلام ہیں، خدمتگار ہیں، جو بھی ماتحت ملازم ہیں وہ بے وفا، غدار جی، کام چور اور خیانت کرنے والے جمع ہو جائیں گے، تو یہ نیچے کا عذاب ہے۔ تو یہ عذاب اس وقت ظاہر نظر آ رہا ہے۔ اور تیسری قسم، تو تیسری قسم عذاب کی جو یہاں ذکر فرمائی گئی ہے، یعنی تمہاری مختلف پارٹیاں بن کر آپس میں بھیڑ جائیں اور ایک دوسرے کے لیے عذاب بن جائیں، تو احادیث مبارکہ میں یہ آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کے باعث اس امت مسلمہ کو ان دو قسم کے عذاب سے جو گزشتہ بعض اقوام کی طرف اس امت کا بالکل ہی استحصال کر دے حق تعالیٰ نے نازل نہ فرمانے کا وعدہ کیا۔ جیسے آیا تھا قوم نوح پر عذاب آیا تو پوری کی پوری قوم ہی ختم ہو گئی، اس طریقے سے قوم لوط پوری ختم ہوئی، قوم عاد، اس طرح سب پر عذاب تو استحصالی عذاب ہے، جنہوں نے ان کی جڑ ہی ختم کر ڈالی، کوئی ایک بشر بھی کافروں کا نہ بچا، ایک انسان بھی نہ بچا۔ تو اس امت پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی برکت سے ایسا عذاب تو نہیں آئے گا کہ کوئی نہ بچے، ہاں جزئی واقعات پیش آئیں گے، مثلا بعضوں کو کیا ہے سیلاب میں بہہ جائیں گے، زمین کا زلزلہ آ جائے گا، بعض زمین میں دھنس جائیں گے، تو مطلب یہ جزئی واقعات ہوں گے، لیکن پوری کی پوری امت جو ہے اس ختم ہو جائے یہ نہیں ہوگا۔ اسی وجہ سے آج تک کافر دنیا میں کثرت کے ساتھ آباد ہیں، موجود ہیں، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی وجہ سے۔ تو جزئی واقعات ہو سکتے ہیں، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی برکت سے امت مسلمہ پر اس قسم کے تو عذاب نہ آئیں گے، پہلی دو قسمیں، جیسے پچھلی امتوں پر آسمان یا زمین سے آئے جس سے ان کی پوری قوم تباہ و برباد ہو گئی۔ لیکن احادیث سے یہ بھی ثابت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دعا سے کہ میری امت آپس کی جنگ و جدال سے تباہ نہ ہو روک دیا گیا۔ آپ نے یہ دعا بھی فرمائی لیکن اللہ تعالیٰ نے اس دعا سے روک دیا کہ ایسی دعا نہ کرو۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ تیسری قسم کا عذاب، جسے اندرونی اور داخلی عذاب کہنا چاہیے، اس امت پر بھی آ سکتا ہے، بلکہ آ گیا ہے، کہ وہ آپس کی پھوٹ، جنگ و جدال، باہمی خنریزی اور پارٹی بندی اور آپس کا تصادم ہے۔ تو یہ اب نظر آ رہا ہے، ہمارے اسلامی ملک کئی دفعہ آپس میں لڑائیاں کر چکے ہیں، پھر خود ایک ملک کے اندر آپس میں پارٹی بازیاں ہیں، جنگ و جدال ہے، سیاسی ہیں، مذہبی ہیں جی، اور اس طریقے سے اور دنیا کے امور میں جی بہت زیادہ لڑائیاں ہوتی ہیں۔ تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو فرقوں اور پارٹیوں اور گروہ بندیوں میں منقسم ہو کر باہمی جنگ و جدال سے منع کرنے میں نہایت تاکیدی احکام دیے ہیں، اور اس سے ڈرایا کہ تم پر اگر خدا تعالیٰ کا عذاب اس دنیا میں آئے گا تو آپس ہی کی جنگ و جدال کے ذریعہ ہی آئے گا۔ تو بہرحال یہ تین قسم کے عذابوں میں سے آخری عذاب اس امت پر آیا ہوا ہے اب بھی۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور ہمیں ہر قسم کے عذاب اور گرفت سے بچا لے، اور ہمیں آپس میں ایک دوسرے کے احترام و اکرام کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔